रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया गया कि अल्लाह के रसूल फ़अय्यु सदक़ति अफ़ज़ल, कि कौन सा सदका करना अफजल है। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाबन क्या फरमाया कि अल-मा, फरमाया कि पानी पिलाना ये अफजल सदका है। एक और जगह पर फरमाते हैं कि 7 चीज़ों का अजर व सवाब बंदे को मरने के बाद कब्र के अंदर भी पहुंचता रहता है, कि 7 चीज़ें ऐसी हैं, 7 अमल ऐसे हैं कि जब बंदा करता है तो मरने के बाद भी उनका अजर व सवाब उस बंदे को पहुंचता रहता है। पहली बात, किसी को इल्म सिखाने से। आपने कोई इल्म आपके पास आ गया, आपने वो मालूमात आगे फराहम कर दी। कोई दीनी मसला था, कोई शरई मसाइल थे, आपने लोगों तक पहुंचा दिए। आपको कुरान याद है, आपने कुरान लोगों को सिखा दिया। आपको कोई ऐसा इल्म आपके पास मौजूद है जिससे दुनियावी या उखरवी फ़ायदा होता है, आपने वो इल्म आगे पहुंचा दिया, तो फरमाया कि आपके उस इल्म सिखाने की वजह से अल्लाह ताला आपके इस अमल को जारी रखेंगे, आपका ये सवाब जारी रहेगा, अजर सवाब आपको मिलता रहेगा। इसलिए आपको कुछ मसाइल पता चलते हैं, कोई मालूमात आपको फराहम की जाती हैं, तो उन मसाइल को सुनने के बाद उन मसाइल को आगे बयान किया करें। उन मसाइल, लेकिन बशर्ते कि वो मसाइल आप सही बयान करें, मसला सही मालूम हो, उस मसले को आगे फराहम करें, उस मसले को आगे बताएं। जब मसला सही मालूम ना हो तो उसको आगे नहीं बताना चाहिए। हदीस मुबारक में जो 7 चीज़ों का तज़किरा था, उनमें से दूसरी चीज़ है नहर खुदवाने के हवाले से, कि कहीं नहर की ज़रूरत है, पानी लोगों को ज़रूरत है, वहाँ पर आप नहर खुदवा देते हैं, तो इसका अजर सवाब भी आपको मरने के बाद अल्लाह अता फरमाते रहेंगे। एक तारीख़ के अंदर एक वाक़या बड़ा मशहूर है मलका ज़ुबैदा का, जो कि तारीख़ी वाक़या है, आप लोगों ने गालिबन सुना भी होगा। सबसे पहले ये जानिए कि मलका ज़ुबैदा थी कौन। ये हारून और रशीद की बीवी थी और एक बहुत नेक और सखी और इबादत गुजार खातून थी। हज के सफ़र में जब लोग मक्का मुकरमा जाते थे तो रास्ते में पानी की शदीद कमी होती थी। ज़ाहिरी बात है, हज का सफ़र है, लंबा सफ़र होता था, जहाज़ तो थे नहीं उस वक़्त। तो फरमाते हैं कि शदीद गर्मी होती थी, ख़ास तौर पर अरफात और उसके आस पास के इलाकों में। मलका ज़ुबैदा ने जब ये मुश्किल देखी तो उन्होंने ये फ़ैसला किया कि चाहे कितना ही खर्च क्यों ना हो, मैं हाजियों के लिए पानी का इंतज़ाम करूँगी। चुनांचे फरमाते हैं कि उन्होंने पहाड़ कटवा दिया, नहरें खुदवा दी, दूर दराज चश्मों से पानी मक्का तक उन्होंने पहुंचा दिया था। दूर दराज चश्मों से पानी मक्का तक पहुंचाया, ये एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट था जिसे आज नहर ज़ुबैदा कहा जाता है। जब उनसे अखराजात के बारे में पूछा गया तो उन्होंने मशहूर एक जुमला कहा, कहने लगी, हिसाब क़यामत के दिन होगा, दुनिया में इसका कोई हिसाब नहीं। इस अमल का क्या अजर मिला उनको? फरमाते हैं हदीस मुबारक का मफ़हूम है कि जब इंसान फोत हो जाता है तो उसके अमाल रुक जाते हैं, सिवाय सदक़ा जारिया के और नफ़ा देने वाले इल्म के और नेक औलाद छोड़ने के। और इन 7 चीज़ों के ऊपर ही मैं आपके सामने अभी बात कर रहा था। तो उन 7 चीज़ों में से पहली चीज़ जो मैंने आपके सामने जिक्र की है, वो पहली चीज़ किसी को इल्म सिखाना, और दूसरी चीज़ नहर खुदवा देना, और तीसरी चीज़ फरमाई कि कुआं खोदना। कहीं पर पानी की ज़रूरत है, वहाँ पर आपने कुआं खोद कर लोगों को दे दिया, तो फरमाया कि इसके ज़रिए भी आपका अजर क़यामत तक जारी रहेगा और आपको इसका सवाब मिलता रहेगा। और आगे फरमाया कि खजूर का दरख्त लगाने से, मस्जिद तामीर करवाने से, कहीं पर मस्जिद तामीर करवा दी तो बहुत बड़ा अजर है, उस बंदे को इसका सवाब मिलता रहेगा। यहाँ तक कि मैं एक बात आपसे जिक्र करूँ, फरमाते हैं कि किसी बंदे ने अगर किसी जगह पर मस्जिद की तामीर में किसी किस्म का भी खर्चा कर दिया, मस्जिद की तामीर में कोई मदद कर दी, तो फरमाते हैं कि उस मस्जिद की अजान की आवाज़ उसकी कब्र के अंदर भी सुनाई दी जाएगी। तो ये बहुत बड़ी फजीलत है। मस्जिद तामीर हो रही हो तो वहाँ पर एक ईंट का लगा देना भी, एक ईंट का खर्चा कर देना भी बहुत बड़ा बाइस अजर व सवाब है। और आगे फरमाया कि कुरान करीम का कोई नुस्खा है, अपने पीछे छोड़ जाने से भी अल्लाह ताला उसका अजर व सवाब जारी रखते हैं। और इसी तरह फरमाया कि ऐसी औलाद छोड़ कर जाए जो उसके मरने के बाद उसके लिए मग़फ़िरत की दुआ करती रहे, तो ये बहुत बड़ा अजर व सवाब कमाने का ज़रिया है। और फरमाया कि ऐसा अजर है कि जिसका अजर व सवाब आपके मरने के बाद भी आपको मिलता रहेगा। इसलिए इंसान अपनी ज़िंदगी में बहुत सारे सदक़ात करता रहता है, लेकिन फरमाया कि सारे सदक़ों में से सबसे अफजल सदका किसी को पानी पिला देना है। एक हदीस के अंदर आता है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, लईस सदक़तुन अअज़म अजरम मिन माइन, फरमाया कि पानी पिलाने से बढ़कर सवाब वाला सदका कोई नहीं है। तो पानी पिला देना ये बड़ा बेहतरीन और बड़ा अजर है। एक और जगह पर सैयदना मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बारे में आता है, कुरान के अंदर उनका तज़किरा मौजूद है कि जब वो मदियन की तरफ रवाना हुए और वहाँ पर एक जगह पर उन्होंने आराम फरमाया और वहाँ पर देखा कि 2 ख़वातीन हैं जो पानी के इंतज़ार में खड़ी हैं कि ये लोग रश ख़त्म हो जाए और हम अपने जानवरों को पानी पिलाएं और हम अपने बर्तनों को पानी से भर दें। फरमाते हैं कि इतने में मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम वहाँ पहुँचे। मूसा अलैहिस्सलाम ने ये सारा वाक़या और किस्सा देखा, तो उसके बाद मूसा अलैहिस्सलाम खुद आगे बढ़े और उनसे उनके बर्तन लिए और पानी भर कर उनको दिया, और इसी तरह उनके जानवरों को पानी पिलाया। और फरमाते हैं कि बर्तन मूसा अलैहिस्सलाम ने खुद उठाए और उठाकर खुद उनके घर तक ले गए और घर में जाकर छोड़ दिए। जब वाले साहब को पता चला तो उन्होंने पूछा कि मुझे बताओ कि ये कौन शख्स था कि जिसने आपके साथ ये मदद की है। तो फरमाने वालों ने फरमाया कि फ़लाँ शख्स था। तो शुआइब अलैहिस्सलाम चूँकि उनके वालिद थे, उन्होंने कहा कि उस शख्स को बुलाया जाए ताकि मुझे पता चल जाए कि वो कौन शख्स है कि जिसने इतनी बड़ी मदद की। तो फरमाते हैं कि जब उस शख्स को बुलाया गया
تو حضرت شعیب علیہ السلام نے ان کے سامنے بات رکھی۔ جب ان کو بلایا گیا تو موسیٰ علیہ السلام نے اپنا سارا واقعہ سنایا، جس کے بعد شعیب علیہ السلام نے کہا کہ آپ ہمارے پاس مزدوری کریں گے تو ہم آپ کو اس کا بہترین اجر عطا کریں گے۔ قرآن کے اندر اس کا تذکرہ بھی موجود ہے، قال انی اريد ان انکحک احدی ابنتی ہاتین علی ان تأجرنی 8 حجج فإن اتممت 10 فمن عندک۔ فرمایا کہ 8 سال ہمارے پاس مزدوری کرو، 10 سال پوری کرو گے تو یہ آپ کا ہمارے اوپر بہت بڑا نیکی والا کام ہوگا، تو اس کے بدلے میں آپ کو محنت مزدوری کے اوپر اجرت بھی دوں گا اور اپنی ایک بیٹی سے آپ کا نکاح بھی کرواؤں گا۔ تو فرماتے ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام نے اس کو قبول کر دیا، تو موسیٰ علیہ السلام نے وہاں پر محنت مزدوری کی۔ تو ایک نبی کا محنت مزدوری کرنا یہ اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ محنت مزدوری کرنا کوئی حقیر پیشہ نہیں ہے۔ اس پر گزشتہ میں نے پہلے بھی آپ کے سامنے بات کی ہے کہ انبیاء کرام نے بھی مزدوریاں کی ہیں، اور یہ محنت مزدوری کرنا کوئی حقیر پیشہ نہیں ہے، اس کو حقیر پیشہ مت سمجھیے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بکریاں چلائی تھیں، محنت مزدوری کی ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو خلیفہ جب بنے، وہ دوسرے دن گٹری اٹھا کر بازار کی طرف روانہ ہوئے اور سامان بیچنے کے لیے چل دیے۔ حضرت عمر نے پوچھا تھا کہ ابوبکر سامان بیچنے کے لیے جا رہے ہو، بازار کی طرف جا رہے ہو، کیا ہو گیا ہے؟ لوگ آپ کے پاس آئیں گے مسائل حل کروانے کے لیے، آپ خلیفہ ہیں، آپ کے پاس دوسرے ملکوں کے سفیر آئیں گے لیکن آپ یہاں موجود نہیں ہوں گے تو مسائل کا سامنا پیش آ سکتا ہے، لہٰذا آپ ایسا کیجئے کہ ان کاموں کو چھوڑیے۔ لیکن ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا فرمایا تھا کہ اگر میں یہ کام چھوڑ دوں گا، اگر میں تجارت نہیں کروں گا تو میں رات کو اپنے بچوں کو کیا کھلاؤں گا؟ خلیفہ تھے، کہیں سے بھی پیسہ مار سکتے تھے، لیکن نہیں، اپنی محنت مزدوری کر کے گھر والوں کو کھلانا پسند فرمایا، کیونکہ حضور نے فرمایا تھا کہ محنت مزدوری کر کے کمانے والا یہ میرے لیے بہت زیادہ محبوب ہے اور اللہ تعالیٰ کو پسند ہے، اور اس کا کھانا بہت زیادہ پاکیزہ ہے۔ پھر حضرت عمر نے حضرت علی سے مشورہ فرمایا اور ان کے لیے بیت المال سے اجرت مقرر فرما دی۔ تو بات یہ تھی کہ موسیٰ علیہ السلام کا تذکرہ کر رہا تھا کہ پانی پلانے کے اوپر اللہ تعالیٰ نے کتنا عرصہ مزدوری بھی عطا فرما دی اور بیٹی سے نکاح بھی ہو گیا، اور اللہ تعالیٰ نے ان کو اولاد بھی عطا فرمائی۔ اس کے بعد دیکھیے، پانی پلانے سے اللہ تعالیٰ آپ کی بیماریوں کو بھی ختم فرما سکتے ہیں۔ کتنی بہترین بات ہے، پانی پلائیں گے، پانی پلانے سے آپ کی بیماریاں ختم ہوتی ہیں۔ فرماتے ہیں کہ امام عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ علیہ، ان سے ایک شخص نے اپنے زخم کے متعلق پوچھا کہ 7 سال ہو گئے ہیں، گھٹنے میں درد ہے اور اسی طرح خون نکل رہا ہے، ٹھیک نہیں ہو رہا۔ تو امام عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ آپ ایسا کرو کہ جہاں لوگوں کو پانی کی ضرورت ہو وہاں پر لوگوں کے لیے کنواں کھدوا دو، وہاں سے جب چشمہ نکلے گا، جیسے وہاں سے پانی نکلے گا اور دوسری طرف آپ دیکھو گے کہ آپ کا زخم ٹھیک ہوا ہوگا۔ تو فرماتے ہیں کہ انہوں نے ایسا ہی کیا، جیسے ہی کنواں کھدوایا اور پانی نکلا تو ان کا زخم بھی ٹھیک ہو گیا۔ تو پانی پلانا صرف اور بہت سارے اجر و ثواب کا باعث ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ کی بیماریوں کے خاتمے کا سبب بھی ہے، اسی لیے پانی پلانا یہ بہت بڑا آپ کے لیے دنیا اور آخرت کے اندر ذخیرہ بن سکتا ہے۔ جانوروں کو پانی پلانے پہ بھی اتنا بڑا اجر۔ ایک شخص جا رہا ہے، راستے میں پیاس لگی، کنویں کے اندر اترا، خود پانی پی کر باہر نکلا، ایک کتا کیچڑ چاٹ رہا تھا۔ فرماتے ہیں کہ اس شخص نے کہا جیسے مجھے پیاس لگی تھی ایسے ہی اس کتے کو بھی لگی ہوگی۔ دوبارہ اس کنویں کے اندر اترا اور کنویں سے پانی نکالا، اب باہر نکل رہا تھا تو فرماتے ہیں کہ جوتے کو منہ کے اندر پکڑ لیا اور اسی حالت میں وہ باہر نکلا اور کتے کو پانی پلا دیا۔ تو فرماتے ہیں کہ آخرت میں اللہ تعالیٰ نے اس کو اس کام کے بدلے میں اللہ نے جنت عطا فرما دی اور اس کے گناہوں کو اللہ نے معاف کر دیا۔ جانور کو پانی پلانے سے بھی اللہ بخشش کرتے ہیں، جانور کو پانی پلانے سے اللہ جنت کا فیصلہ فرماتے ہیں۔ ایک فاحشہ عورت ہے، اس کے بارے میں آتا ہے صرف اس کی بخشش اس وجہ سے ہوئی کہ اس نے کتے کو پانی پلایا تھا۔ گزر رہی تھی، کنویں کے پاس کتا کھڑا ہے، ہانپ رہا تھا، اس نے دوپٹہ نکالا، جوتے کو باندھا، کنویں کے اندر ڈالا، جوتے کے اندر کنویں سے پانی بھرا اور اس کتے کو پانی پلا دیا۔ فرماتے ہیں کہ اپنے موزے کے اندر، اپنے جوتے کے اندر پانی پلانے کی وجہ سے اللہ نے اس فاحشہ عورت کی بخشش فرما دی ہے۔ تو یہ بہت بڑا اجر ہے بھائی۔ جس مسلمان نے کسی مسلمان کو کپڑا پہنا دیا، اس کے پاس کپڑا نہیں تھا، اس کو کپڑا لے کر دے دیا، تو فرماتے ہیں کہ جنت میں اللہ تعالیٰ اس بندے کو سبز کپڑے پہنائے گا۔ اور جس مسلمان نے کسی دوسرے مسلمان کو جو بھوکا تھا اس کو کھانا کھلا دیا تو فرماتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اسے جنت کے پھل کھلائے گا۔ اور جس بندے نے کسی پیاسے کو پانی پلا دیا تو فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اسے جنت کے شراب پلائے گا، جنت کی شراب پلائے گا، جنت کا پانی اللہ تعالیٰ اس کو پلائے گا۔ اسی لیے جہاں پانی پلانے کے اوپر بڑا اجر ہے اور جہاں پانی روکا جاتا ہے، جہاں پانی کی ضرورت ہو
اور لوگوں کو پانی نہ دیا جائے تو فرمایا کہ اللہ نظر رحمت بھی نہیں فرمائے گا، قیامت والے دن اس کے لیے نظر رحمت نہیں ہوگی اللہ تعالیٰ کی طرف سے۔ 3 اشخاص کا تذکرہ ہے حدیث مبارکہ کے اندر، ان میں سے ایک وہ شخص ہے کہ جو سفر میں ضرورت سے زیادہ پانی لے جا رہا ہے، اور کسی مسافر کو جسے پانی کی ضرورت ہو اس کو پانی نہ دے، وہ پانی مانگتا ہے لیکن یہ پانی نہیں دیتا، فرماتے ہیں کہ کل قیامت والے دن اللہ تعالیٰ اس کی طرف نظر رحمت نہیں فرمائیں گے۔ تو اسی لیے پانی پلانا کتنا اجر ہے اور نہ پلانے پہ کتنے سخت وعید بھی ہے۔ جنگ یرموک کے موقع کے اوپر ایک شخص فرماتا ہے کہ اپنے چاچا زاد بھائی کی تلاش میں نکلا، پانی کا مشکیزہ اپنے ساتھ رکھا ہوا تھا اور پینے کا برتن میرے ساتھ تھا، دل میں خیال تھا کہ اب تک وہ سانس لے رہا ہوگا، لہٰذا ان کو پانی پلا دوں گا۔ جب یہ ان کے قریب پہنچا تو وہ موت و حیات کی کشمکش میں سسکیاں لے رہے تھے۔ میں نے کہا پانی پئیں گے؟ انہوں نے اشارہ کیا ہاں۔ اسی اثناء میں دوسرے زخمی کی چیخو پکار کی آواز سنائی دی تو مجھے اس کی طرف جانے کا اشارہ کیا کہ پہلے اسے پانی پلا لو۔ میں اس کے پاس گیا، وہ فرماتے ہیں کہ حشام بن عاص بن عامر کا بھائی تھا، میں نے اسے پانی پینے کے لیے کہا تو اس دوران ایک تیسرے شخص کے کراہنے کی آواز آئی، انہوں نے بھی اشارہ کیا مجھے کہ آپ جو دوسرا بندہ ہے اس کو پانی پلا دیجئے۔ جب میں وہ اس کے پاس پہنچا تو فوت ہو چکے تھے۔ میں واپس حشام کی طرف واپس پلٹا لیکن وہ بھی دم توڑ چکے تھے۔ پھر میں اپنے چچا زاد بھائی کی طرف لپکا اور دوڑا کہ ان کو پانی پلا دوں، لیکن وہ بھی داعی اجل کو لبیک کہہ کر چل بسے تھے۔ تو یہ اپنے اوپر دوسرے کو فوقیت دی کہ پانی خود ضرورت ہے لیکن دوسروں کو پلایا، اللہ دیکھیں ان کو کتنا اجر آخرت میں عطا فرمائے گا۔ اس لیے دیکھیں پانی کی بڑی نعمت ہے بندے کے پاس، اس کو ضائع مت کیجیے، پانی کی قدر کیجیے۔ جہاں ضرورت ہو انسانوں کو پلائیے، جہاں ضرورت ہے جانوروں کو وہاں ان کو پلائیے، جہاں آپ یہ جانتے ہیں کہ پرندوں کو ضرورت ہے تو وہاں پرندوں کے لیے پانی رکھیے۔ یقین جانیے آپ کے اس اخلاص کی بنسبت، آپ کے اس اخلاص کی وجہ سے اللہ آپ کی بخشش بھی فرما سکتے ہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اخلاص نصیب فرمائے۔ جہاں پر کام کر رہے ہیں، گھر کے اندر ہیں، جہاں پر بھی ہیں، وہاں کے ماحول کو دیکھیں، جانوروں کی ضرورت ہے جانوروں کو پانی پلائیں، پرندوں کا ضرورت ہے پرندوں کو پانی پلائیں، اور کسی مخلوق کو ضرورت ہے اس کے لیے پانی رکھیں، انسان کو ضرورت ہے انسانوں کو پانی پلائیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور ان چیزوں کے اوپر جو میں نے بیان کی ہیں ان کے اوپر ہم سب کو اور مجھے بھی اللہ تعالی عمل کرنے کی توفیق نصیب